بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا رحیم و کریم اور رحم کرنے والا ہے۔ یہ خش پپس کی شاپ پر 50% سینڈل پہ سیل لگی ہوئی ہے، بہت ہی پیارے سافٹنس اور مکمل میڈیکیٹڈ سینڈل ہیں، خوبصورت چیز ہیں اور مکمل لیدر میں اور سافٹنس جوتے ہیں یہ والے، یہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، بہت ہی سافٹنس اور ٹین کلر میں، بلیک کلر میں۔ اس کی پرائز 700 روپے ہے، اب اس کو آپ کو تک ملے گی صرف 3350 روپے کی۔ یہ بہت ہی پیارے خوبصورت اور سافٹنس سینڈل ہے اور مکمل لیدر میں ہے، گرپنگ والا سینڈل ہے، سافٹ چیز ہے۔ اس کی پرائز بھی جو ہے وہ 700 روپے ہے، اب آپ کو ملے گا 3500 روپے کا۔ یہ 3500 روپے کا ہوا ہے، دو کلر ہیں، بلیک اور ٹین کلر ہے، یہ دوسرا کلر ٹین ہے، وہ بلیک ہے۔ اس کا سول بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی کمفرٹیبل ہے، یہ مخصوص دنوں کے لیے خش پپس کی شاپ پر سیل لگی ہوئی ہے۔ اس کی پرائز بھی سیم ہے، یہ بھی سیل میں ہے، 50% سیل لگی ہوئی ہے خش پپس کی شاپ پہ۔ یہ براؤن پالشیبل چیز ہے، اس میں یہ بلیک کلر ہے، یہ بھی خوبصورت چیز ہے، سافٹنس جوتا ہے، مکمل لیدر میں یہ والی سافٹ چیز ہے۔ ایک یہ سینڈل ہے، یہ بھی ڈسکاؤنٹ پرائز میں ہے، اس کی پرائز بھی سیم ہے، یہ بھی بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی خوبصورت، 700 سے 3350 کا ہوا ہے، بہت ہی پیاری چیز ہے، بہت ہی خوبصورت اور سافٹنس سول ہے، پورا 50 میں سینڈل ہے، یہ مخصوص دنوں کے لیے آفر ہے۔ اور واٹر پروف سینڈل ہے، جس طرح مرضی اس کو کیجول یوز کریں، پانی پونی کے لیے واٹر پروف ہے۔ اس کا سول بہت ہی زبردست، کمفرٹیبل اور آرام دہ سول ہے، سافٹنس جوتا ہے یہ والا۔ یہ چیز ہے بریک اسٹیپ میں، یہ بھی بہت ہی خوبصورت چیز ہے، بہت ہی سافٹنس جوتا ہے اور اس کا سول بہت ہی زبردست ہے، گرپنگ والا سول ہے، کمفرٹیبل سول ہے۔ یہ خش پپی ایچ پی خش پپس لکھا ہے، یہ بھی سافٹنس اور مکمل لیدر میں ہے۔ جیسے مرضی 24 گھنٹے اس کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے ہیں، 8 گھنٹے کھڑے ہیں، آپ کی ہڈیاں پاؤں کی درد نہیں کریں گی، جلن نہیں ہوگی، سوزش نہیں ہوگی۔ یہ بھی اس میں بلیک کلر بھی ہے، دو کلر ہیں، دونوں کلر بہت ہی پیارے خوبصورت چیزیں ہیں، سافٹنس جوتے ہیں یہ والے، دونوں کلر ڈسکاؤنٹ پرائز میں ہیں۔ اس چیز کی بھی پرائز صرف 5200 روپے ہے، یہ ڈسکاؤنٹ والا آرٹیکل ہی ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، بہت ہی پیاری چیز ہے، سافٹنس ہے، بلیک کلر میں ہے، ڈبل اسٹپ میں ہے، ایک اس میں یہ کلر ہے، سیم پرائز ہے، 5200 روپے ہے، خوبصورت چیز ہے، سافٹنس جوتا ہے اور مکمل لیدر میں یہ والی چیز ہے۔ یہ والا جوتا ہے کور میں ہے، سافٹ ہے، دیکھیں اس میں آپ کو لچک محسوس ہوگی، سافٹنس چیز ہے، مکمل میڈیکیٹر، اوپر اس کا دیکھیں کتنا سافٹ ہے اور بالکل لائٹ ویٹ چیز ہے، کیونکہ شوگر والے بھائیوں کے پاؤں بہت ہی نازک ہوتے ہیں، ان کو جوتا لائٹ ویٹ اور سافٹنس چاہیے، یہ بالکل لائٹ ویٹ اور سافٹنس جوتا ہے۔ اس کی پرائز بھی سیم 5200 روپے ہے، یہ بھی ڈسکاؤنٹ والا آرٹیکل ہے، بہت ہی خوبصورت چیز ہے، سافٹنس جوتا ہے، اسے بھی خش پپس کے مکمل لیدر میں، ٹوٹل یہ سیل مخصوص دنوں کے لیے خش پپس کی شاپ پہ لگی ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارے سینڈل ہیں۔ اس کی پرائز بھی سیم ہے، 500 روپے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیاری چیز ہے، سافٹنس سینڈل ہے، یہ خش پپس لکھا ہے، کیجول واٹر پروف ہے، جس طرح مرضی پانی میں یوز کریں، سافٹنس چیز ہے اور مکمل کیجول واشیبل چیز ہے، اس کو واش بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ بلیک کلر بھی ہے، یہ بھی بہت ہی سافٹنس جوتا ہے، بہت ہی کمفرٹیبل ہے، بہت ہی پیاری چیز ہے، اور سافٹنس اور میجک میں ہے، ٹوٹل لیدر میں ہے یہ والی چیز۔ اس کی پرائز بھی سیم یہی ہے، یہ 2500 کا ہے ہوا ہے، یہ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیاری چیز ہے، براؤن کلر میں ہے، بہت ہی پیارا سول ہے، بہت ہی کمفرٹیبل چیز ہے، مکمل لیدر میں سافٹنس جوتا ہے یہ والا۔ میں امید کروں گا آپ بھائیوں کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئے گی، میری ویڈیوز جو مکمل دیکھیے گا شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، بیل آئٹن کو دبائیے گا ضرور، کیونکہ آپ کو میری نئی سے نئی ویڈیو کی ڈیٹیل سب سے پہلے ملتے رہے۔ اللہ حافظ۔